मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम फुतरुस में आपके हाज़िर खिदमत है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह कीजिए। इस वक्त आपकी आवाज़ बैनुल हरमैन में है। ज़ियारत का शरफ़ हासिल किए और दुआओं को तलब फरमाएँ। मैं अपने वालिदैन की नियाबत में ज़ियारत पढ़ूँगी। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्नुल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला सहाबिल हुसैन। अस्सलामु अलैका या अबुल फज़्लिल अब्बास या कमरे बनी हाशिम। अस्सलामु अलैका या साहिबल अस्र व ज़मान अदरिकनी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐ खालिक कायनात, जिस तरह तू रात को दिन में बदल देता है, इसी तरह हम सब जिन जिन परेशानियों में मुबतला हैं तो उन्हें अपने शानी करीमे से हाल कर दे। हमारे गमों को बहक के मोहम्मद और आले मोहम्मद की खुशियों में बदल दे। हमें दुनिया और आखिरत की ज़िल्लत और रुसवाई से बचा ले और हमें दुनिया और आखिरत की भलाई अता फरमा। नेकी और हिदायत के रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमा। मेरे मौला, मेरे दिल से दुनिया की हवस, लालच, रौनकें सब ख़त्म कर दे। मेरे रहमान और रहीम अल्लाह, नागहानी आफात और अमवात से महफूज रखना। मेरे वालिदैन समेत तमाम मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमा। उनको मोहम्मद और आले मोहम्मद की ज़ियारत और शिफ़ात नसीब फरमा। मेरे पाक परवरदिगार, आपको और आपके तमाम साथियों को इस नेक काम का अजर अज़ीम अता हो। आपके तमाम जायज़ मकासिद पूरे हों और वक्त के इमाम का जल्द अज़ जल्द ज़हूर हो। मुजना चीज़ समेत तमाम मोमिनीन को बार बार हज, उम्रा और ज़ियारत करने की तौफ़ीक अता फरमा। ऐ रब्बे ज़ुल जलाल, हमें अपना कुर्ब नसीब फरमा। बस हमें ऐसा बनने की तौफ़ीक दे कि हम तुझे पसंद आ जाएं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मौला आपकी ज़ियारत को कबूल फरमाए और आपकी तमाम दुआओं को बारगाह इलाही में शरफ़ इस्तिजाबत हासिल हो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह भाई, कीजिए। जी, मेरा बेटा एहसन अली है ना, उसके काम के लिए दुआ करें। मैंने आगे भी आपसे बात की थी। मेरा सलाम मौला। आप अभी हरम में हैं? जी जी, बैनुल हरमैन में है। अच्छा। अस्सलाम वालेकुम या अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम हुसैन। अस्सलाम वालेकुम या मेरे मालिक को हक। अस्सलाम वालेकुम मेरे हुसैन वाली इब्नुल हुसैन वाली औलादुल हुसैन वाली असहाबुल हुसैन। मेरे मालिक अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मौला मेरा सलाम कबूल कीजिए। मौला मेरी फरियाद सुनो। मौला मेरे बच्चे का काम हो जाए। मौला मेरे बच्चे को मौजज़ा करते हैं और हमें अपना घर अता कर। मौला आपकी ज़िम्मेदारी के लिए हमें घर चाहिए। मौला मुझे आपकी ज़िम्मेदारी के लिए घर चाहिए। मौला मैं किसी के घरों बड़े परेशान हैं हम लोग। मौला आप मौजज़ा कर सकते हैं। मेरा एक ही बेटा है, उसको सेहत और जिंदगी दे। मेरे मौला उसका काम हो जाए। मेरे खामन का साया हम सब पे कायम रहे। मेरे खामन का साया मेरे बच्चों को सेधे, मेरे परदेसी बेटियों की खैर करना। मौला मेरी बच्चियां परदेस में, उनके बच्चों की खैर करना। मेरी आमना को वसीर रिज़्क़ दे, मेरी सादिया को वसीर रिज़्क़ अता कर। मौला उनको सुकून अता कर, उनके बच्चों को सेहत दे। मेरे वली को जुबान दे के मौला आप मौजज़ा कर दे, वली बोलना शुरू हो जाए। मौला वो मासूम बच्चा बोल नहीं सकता। मौला उसको जुबान दे दे। मेरे मौला आप मुझनुमा है। मौला पर खुसूसी रहम करम फरमाए और आपके बच्चे को गैब से बोलने की ताकत अता फरमाए। इलाही आमीन। मेरे एहसन अली के लिए दुआ करें ना, मेरे बच्चे का काम हो जाए। मौला आप तो मुझनुमा है ना। बेशक मौला के तमाम उमूर को सही फरमाया और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ जल्द अज जल्द करबला आने की तौफीक हासिल हो। मोमिनीन की दुआओं का सिलसिला जारी है। अगर आप भी हमारी आवाज़ सुन रहे हैं तो ज़रूर कॉल करें।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ السلام کیجیے۔ علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین۔ اے میرے پاک پروردگار، تجھے واسطہ پنجتن پاک کا، چہاردہ معصومین کا، ہماری تمام جائز خواہشات کو پوری کر۔ میرے مولا جتنے دنیا میں بیمار ہیں انہیں صحت والی زندگی عطا فرما۔ میرے اللہ جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں میرے والدین سمیت ان کی مغفرت فرما۔ اور بالخصوص آج میری ایک سہیلی ہے فاطمہ، ان کی ڈیتھ ہوئی ہے، تو آپ بھی دعا گو کہ ان کی مولا مغفرت فرمائیں، اور مجھے میرے بچوں سمیت میرے خاوند سمیت مولا جلدی سے کربلا بلائیں، چہاردہ معصومین کی زیارت کروائیں۔ مولا جن جن بچوں نے پیپر دیے ہوئے ہیں یا دینا چاہ رہے ہیں مولا انہیں اپنی شان کے مطابق کامیابیاں عطا فرمائیں۔ میرے مولا ہم بے بس ہیں، مجبور ہیں مولا، شب برات تھی، ہم نے مولا آپ سے وعدہ کیا ہے کہ ہم جو پورا سال ہم سے نہیں ہو سکے کوئی اچھے عمل تو آئندہ ہم کوشش کریں گے مولا آپ ہمارا ساتھ دینا اس بات میں تاکہ ہم اس بات کو پورا کر سکیں۔ مولا جو زندگی رہ گئی ہے اس میں مولا پنجتن پاک کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے دے۔ ہماری بچیوں کی چادروں کو حفاظت کرنا، ہم کوشش کر رہے ہیں اپنی بچیوں کو تاکہ وہ جناب زینب کی چادر کی حفاظت کر سکیں۔ مولا آپ بھی ساتھ دیں ہمارا اس بات میں، ہمارے بچے حسینی بنے، الہی آمین۔ اللہ آپ کی تمام اور اللہ دعاؤں آپ کو اس کام کا بے پناہ اجر دے۔ الہی آمین، الہی سلامت رہے، مولا آپ کو توفیق دے کہ آپ کربلا مقدسہ تشریف لائے اور ان نورانی فضاؤں سے مستفید ہو سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ السلام علی الحسین وعلی علی وعلی اصحاب الحسین۔ مولا ہمارے تمام الہی آمین۔ یا مولا ہمارے تمام گناہ معاف کر دیں، اور جو بیمار ہیں ہم کو صحت والی لمبی زندگی عطا فرما، خاص طور پر میرے والدین کو صحت والی لمبی زندگی عطا فرما، ان کا سایہ ہمارے سروں پر سلامت رہے۔ اور ہم نے اپنا گھر شروع کیا ہے مولا، آپ ہماری تمام اس میں مشکلات ختم کیجیے اور ہماری مدد کیجیے تاکہ جلدی جلدی بن جائے۔ مولا غازہ خانہ ہم بنائیں، وہ مولا غازی عباس کا علم لگائیں اس پر، اور مولا تمام بیماروں کو کی راتوں کو شفا یاب قرار دیں، ان کو صحت دیں، ان کی مشکلات کو حل کریں۔ ہماری پہلی اور آخری دعا کہ ہمارے وقت کے امام کا جلد از جلد ظہور ہو اور ہم سب کو جلد از جلد کربلا مولا بلا لیں اور ہم وہاں کی زیارت کریں۔ الہی آمین۔ اللہ آپ کے تمام حوائج کو برآوردہ فرمائے اور ان کو شرف قبولیت عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بسم اللہ بسم کیجیے۔ اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم یا حبیب اللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا وارث نوح نبی اللہ، السلام علیکم یا وارث ابراہیم خلیل اللہ، السلام علیکم یا وارث موسیٰ کلیم اللہ، السلام علیکم یا وارث عیسیٰ روح اللہ، السلام علیکم یا وارث محمد حبیب اللہ، السلام علیکم یا وارث امیر المؤمنین ولی اللہ، السلام علیکم یا وارث فاطمہ بنت رسول اللہ، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔
वबरकात वाजिल फरजहुम। दुआ है परवरदिगार दो आलम से मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के सदक़े में मौला मेरे वालिद के दर्जात बुलंद फरमा, मेरी वालिदा को सेहत और सलामती वाली ज़िंदगी अनायत फरमा और मेरे भाई के रिज़्क़ माल ईमान में बरकत अनायत फरमा और जल्द अज जल्द हमें कुर्बला बुला और हमारे वक्त के इमाम के ज़हूर में ताजील फरमा। शुक्रिया। सलामत रहे, अल्लाह आपके तमाम दुआओं को शर्फ़ कबूलियत अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम। मोमिनीन की दुआओं का सिलसिला जारी है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह कीजिए, ज़ियारत का शर्फ हासिल करें। व अला अली इब्न हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। अस्सलामु अलैका या मौला या साहिब ज़मान, अस्सलामु अलैका या खदीजतुर रहमान, अस्सलामु अलैका या शरीकल कुरआन, अजल्लल्लाहु तआला फरजहु व सल्लल्लाहु तआला मग़फ़िरत व ज़हूरक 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 या मौला। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। ऐ पाक परवरदिगार आलम, आपको वास्ता बीवी रुबाब की उजरी झोली का तमाम बे औलाद जोड़ों को औलाद नरीना अता फरमा। परवरदिगार आलम, तमाम परेशान लोगों को बिलखसूस मेरे वालिदैन की परेशानियों को दूर फरमा। परवरदिगार आलम, आपको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमा। परवरदिगार आलम, मुझ समेत जिसके पेपर्स होने वाले हैं उनके मौला बहुत ज़्यादा कामयाबी अता फरमा। परवरदिगार आलम, हमारी सीरत को और हमें बीवी फातिमा की सीरत पर चलने की तौफीक अता फरमा। हमें बीवी फातिमा की कनीज़ में से करार दे। मेरे मौला, हमारा किरदार इस तरह का बना दे कि हम लोग बीवी फातिमा की कनीज़ कहलाएं। परवरदिगार आलम, हमें भी मौला हुसैन का सच्चा अज़ादार बना, हमें उनके रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमा। मेरे मौला पाक, मुझे और मेरी फैमिली समेत हमें जल्द से जल्द करबलाए मोहल्ला बुलाएं। मौला हम लोगों के इमाम के यूसुफ ज़हरा के ज़हूर में ताजील फरमाएं और हमें मौला के जानसारान में से करार दें। मेरे मौला पाक, हम सब की तमाम दिली जायज़ हाजात को अपनी बारगाह में कबूल फरमाएं और जल्द से जल्द परवरदिगार आलम अपने रोज़े पर हम लोगों को बुलाएं, हमें मशी करने की तौफीक अता फरमाएं। परवरदिगार आलम, मेरे वालिद साहब को सेहत, ज़िंदगी और तंदुरुस्ती अता फरमाएं। उनके जिस्म में जो बीमारियां उनको शिफा में बदल दें। परवरदिगार, हमारे कारोबार में दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमा और हमारी तमाम बीमारियों को, तमाम मुश्किलात को आसान फरमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। मौला आपके तमाम दुआओं को शर्फ़ कबूलियत अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। या मौला, तमाम मोमिनीन मुस्लिमीन मुस्लिमात जो परेशान हाल हैं, सबकी परेशानियों को दूर फरमा। या मौला, हज़रत आदम से लेकर जो इस दुनिया से तशरीफ लेकर सबके सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमा। मेरे नानी नाना दादी दादा जजरिया और मेरे मालिक जो इस दुनिया से तशरीफ लेकर तमाम के सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमा। हमें आइंदा गुनाह न करने की तौफीक अता फरमा। हमारे तमाम सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमा। हमें पंचगाना नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमा। या मौला, खुसूसन सुल्तान आदिल के ज़हूर में ताजील फरमा। हमें उनकी जान से करार दे, हमें उनके कदमों में शहादत नसीब फरमा। या मौला, जो लोग बीमार हाल हैं, सबको, खुसूसन मेरे वालिदैन को और जो परेशान हाल है, सबको मौला रज़ा के सदके शिफाए कामिला वाजिला अता फरमा। मेरे मालिक, हमारे कारोबार को वसी कर, हमारी तमाम जायज़ शरई हाजात पूरी फरमा, हमारी तमाम मुश्किलात को आसान फरमा। हमें मौला का आज़ादार बना।
ملا ہم نے گھر شروع کیا ہے، اس میں جو جو مشکلات رکاوٹیں ہیں ان تمام کو حل فرما، وہاں مولا کا خانہ بنائیں، قلم لگائیں، ہماری مشکلات کو آسان کریں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور جلد از جلد اپنے فیملی سمیت کربلا آنے کی توفیق عطا فرما۔ اس وقت دعاؤں کا سلسلہ جاری ہے، اگر آپ ہماری آواز سماعت فرما رہے ہیں تو ضرور کال کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ سب سے پہلے تو آج نوروز ہے اور اس کی مبارکباد امام حسین اور خصوصاً امام زمانہ کو مولا علی کی تاج پوشی کی مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ آپ سب لوگوں کو مبارک ہو، خیر مبارک۔ اور مولا نے اتنا اچھا وسیلہ بنایا ہے کہ امام حسین کے پاس ہماری آواز پہنچ رہی ہے۔ اللہ میاں چینل نمبر 4 کو بہت ترقی دے پروردگار، اور انہیں با ایمان رکھے، ان کی آخرت کو بھی سنوارے، دنیا بھی سنوارے، اور جو اس کے ہوسٹ ہیں سید خادم عباس الحسینی ان کو صحت دے، زندگی دے پروردگار۔ ہمارے لیے وسیلہ بنے ہیں، بہترین وسیلہ بنے ہیں، اور ان کو زندگی میں بہت آسانیاں دے، کسی بھی امتحان میں ان کو نہ ڈالے، اور بارہلا جو امتحان میں ہو ان میں انہیں کامیابی دے، آسانی دے، ان کی زندگی خوشگوار گزرے۔ وہ ہمارے لیے بہت بڑا وسیلہ بنے جو ہماری آواز امام تک پہنچ رہی ہے، اور مولا ان کو خوش رکھے، سلامت بس رہے۔ یہی ہے کہ ہاں شکریہ، اللہ آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے اور جلد از جلد کربلا آنے کی توفیق حاصل ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ کیجئے، زیارت کا شرف حاصل کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام، یا علی مدد۔ مولا علی علیہ السلام مدد۔ جی بیٹا دعاؤں کو طلب فرمائے اور زیارت پڑھیں۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام۔ مولا میری دعا قبول کریں، الہی آمین۔ اپنے ظہور۔ السلام علیکم یا علی مدد۔ علیکم السلام، مولا علی علیہ السلام مدد۔ بسم اللہ کیجئے، زیارت پڑھیں اور دعاؤں کو طلب فرمائیں۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام۔ میرے مولا میں کافی دنوں سے آپ کے حضور دعا کرنا چاہ رہی تھی مولا، شکر الحمدللہ کہ آپ نے میرے کال میں لائی، میری دلی خواہش پوری۔ میں سوچ نہیں پا رہی، میں سمجھ نہیں پا رہی کہ میں کتنی خوشی ہو رہی ہے کہ میں مولا کے حرم میں میری آواز جا رہی ہے۔ سلامت رہے۔ اور میں صرف یہ کہوں مولا کہ ہمیں ہمیشہ اپنے چاہنے والوں میں رکھنا مولا، ہمارے امام کا جلد از جلد ظہور کریں، ہمیں ان کی نصرت میں، ان کے لشکر جرار میں شامل کریں میرے مولا۔ اور میرے یہی دعا ہے میرے مولا کہ ہمیں اپنے حضور بلائے، اپنی بچیوں کے ساتھ میں آؤں، میں اپنے بچے کے ساتھ آؤں مولا، مجھے ایک عزادار حسین عطا کرے، ایک امام زمانہ کا سپاہی عطا کرے، اور میری بیٹی مولا ہمیں اپنے حرم پہ بلائیں، الہی آمین۔ ہم آپ کے حرم پہ آنا چاہتے ہیں اور اپنے بھیا کو لے کے آئیں گے، ہمیں مولا حسین کا ایک سپاہی اور عزادار چاہیے، الہی آمین، الہی آمین۔ اور ہمیں امام زمانہ کے لشکر میں شامل کریں، الہی آمین۔ مولا آپ کو بھائی دے دے اور عزادار بھائی دے دے، مولا سلامت رکھے آپ کو، آپ سب کو مولا خوش رکھے۔ اس وقت ہم بین الحرمین میں ہیں اور مومنین کی دعاؤں کا سلسلہ جاری ہے۔ اگر آپ بھی ہماری آواز سماعت فرما رہے ہیں تو ضرور کال کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔
بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا مولا ابو الفضل العباس علمدار، السلام علیکم یا امام منتظر یوسف الزہرا، اے میرے آقا، اے میرے مولا شہدائے کربلا، ہمارا سلام آپ کے در پر شرف قبولیت ہو۔ ماں باپ، بہن بھائی، عزیز و قارب، دوست باپ، تمام مومن و مومنہ، مسلم و مسلمہ کی جانب سے ہمارا سلام آپ کی بارگاہ میں ہو۔ مولا ہمیں سید الشہداء کی زیارت کی توفیق عطا فرمائے، ہماری مشکلوں کو دور کریں، ہماری مدد کرنے والے آپ ہی ہیں، ہمارے گناہ سے گرا گناہ کبیروں کو بخش دیں، فشار قبر، عذاب قبر سے نجات عطا فرمائے۔ مولا میں آپ کا شکر گزار ہوں، گناہ گار ہوں، آپ نے میرے کو جو نعمت عطا کی ہے آپ کا احسان ہے، آپ کو آپ نے فرزند عطا کیا ہے 15 شعبان کو، میرے مولا میری دعا قبول ہوئی، میری الہی آمین، فریاد کی تھی، میرے مولا اس کو بڑے عظیم عطا فرمائے، اور میرے مولا میری بہن بھائیوں کو عزت و آبرو کی نعمت کے ساتھ میرے رسول علیہ رسول کو غلام بنائے، میری زندگی کو محمد والے محمد کے زیور سے راستہ کرے، میرے وسوسوں کو مجھ سے نجات دے، میرے عملی طور پر اس در کا غلام بنائے، میرے مولا میرا سلام کربلا معلّہ میں شرف قبول نصیب ہو، جو فرزق کربلا کے آرگنائزر سے ان کی توسل سے میرا یہ سلام آپ کی بارگاہ میں پہنچے، میرے مولا مجھے شام کی زیارت نصیب ہو، میری بہن کے ساتھ، میرے بہن بھائیوں کے ساتھ میری زیارت قبول ہو، مجھے صبر کربلا کی نعمت عطا فرمائے، اور میرے مولا مجھے وادی السلام کے آخری کونے میں نعمت عطا کر دیں کہ میں وہیں کا مسافر بن جاؤں، میری واپسی کا سفر ختم ہو۔ الہی آمین۔ اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرمائے، اور جو فرزند آپ کا دنیا میں آ چکا ہے ان کو عمر طولانی عطا فرمائے، سلامت رہے۔ مولا مومن کی دعاؤں کو شامل کر، فریادیوں کے فریاد سننے والے شہزادے علی اکبر، شہزادے علی اصغر کا واسطہ، شہزادے قاسم کا واسطہ، بابو الواحد کا واسطہ، امام موسی و قاسم کا واسطہ، میرے امام کا واسطہ، بی بی معصومہ قم کا واسطہ، بی بی زینب کا واسطہ۔ اللہ آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے اور جلد از جلد کربلا آنے کی توفیق حاصل ہو۔ وقت جو ہے وہ تقریباً اختتام پہ پہنچ چکا ہے، حجت خدا کے ظہور کے لیے دعا گو ہے، اللہم عجل لولیک الفرج۔